خصوصی افراد کسی بھی معاشرے کا اہم حصہ ہیں۔ الحمرا ہال میں محکمہ اسپیشل ایجوکیشن پنجاب کی جانب سے خصوصی تقریب کا انعقاد، خصوصی افراد کے عالمی دن کے موقع پر ان کے حقوق کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ صوبائی وزیر برائے اسپیشل ایجوکیشن چوہدری اخلاق، سیکرٹری اسپیشل ایجوکیشن خالد محمود، ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن سید طاہر رضا ہمدانی اور ڈی ای او اسپیشل ایجوکیشن شہزاد ہارون سمیت خصوصی تعلیمی اداروں کے سربراہان، اساتذہ اور طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد تقریب میں شریک ہوئے۔ خصوصی بچوں کی رنگا رنگ پرفارمنس کو حاضرین نے خوب سراہا۔ صوبائی وزیر چوہدری اخلاق نے بتایا کہ یونین کاؤنسل کی سطح پر سکول نہ جانے والے خصوصی بچوں کی معلومات لی جائیں گی، ڈپارٹمنٹ میں بائیو میٹرک اور آر این ڈی سسٹم بھی لا رہے ہیں۔ خصوصی بچوں کو تعلیمی و دیگر سہولیات میسر ہوں گی اور وہ بھی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر سکیں گے۔ اس مقصد کے لیے خصوصی تعلیم کے محکمے نے گریونس ریڈریسل میکنزم بھی قائم کیا ہے، جس میں یونیورسل ایکسس نمبر کے ذریعے آپ اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن سید طاہر رضا ہمدانی نے ٹاؤن اور تحصیل سطح پر قائم خصوصی تعلیمی اداروں کی کارکردگی پر روشنی ڈالی۔ گورنمنٹ آف پنجاب کے تھرو یہ تقریباً 34,000 بچے پنجاب میں یہ زیر تعلیم ہیں، زیر ٹریننگ ہیں۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ این جی اوز، پرائیویٹ کالجز، پرائیویٹ اسکولس بھی اس لائن پہ بڑا کام کر رہے ہیں، اور ہمارے تقریباً 292 ادارے ہیں جن میں 5 ڈگری کالج بھی ہیں، تو ان کو بھی ہم پروموٹ کر رہے ہیں، نئی فیسلٹیز بنا رہے ہیں۔ اس موقع پر خصوصی طلبہ کی تیار کردہ دستکاریوں اور پینٹنگز کی نمائش بھی کی گئی۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز۔